بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. جی, میرا نام ہے محمد ریاض اور آپ دیکھ رہے ہیں ریاض الیکٹرک اسکل. آج ہم آپ کو دو سوئچ کے ذریعے ایک ساکٹ اور ایک لیمپ کو کیسے کنٹرول کیا جاتا ہے. پہلے ہم اس کا ڈائیگرام بنائیں گے, اس کے بعد جو ہے ہم پریکٹیکل کریں گے. جی آئیے دوستو, ڈائیگرام پہلے بناتے ہیں. یہ ہمارا ایک لیمپ ہو گیا اور یہ ہماری ہو گئی ساکٹ. اس کے بعد یہ ہمارا ہو گیا سوئچ. اور یہ ہو گیا ہمارا دوسرا سوئچ. آئیں جی, کیسے کنیکشن کرنے ہم اس کے. جی یہ ایک سوئچ کا سرا دوسرے سوئچ کے ساتھ ہم ملائیں گے. یہ ہم نے اس کو فیس دے دیا. اب ایک لیمپ ایک سوئچ کے سرے کے ساتھ, دوسری ساکٹ کو دوسرے سوئچ کے سرے کے ساتھ, اور یہ رہ گئے نیوٹرل. اس کو ایک سوئچ کے ساتھ ساکٹ کے ساتھ, ساکٹ کو وہی سرا باہر نکالیں اور نیوٹرل دے دیں. جی میرے دوستو, سرکٹ تیار ہے. 220 وولٹ. یہ ہو گیا سوئچ, یہ بھی سوئچ, یہ ہو گیا ساکٹ, یہ ہو گیا ہمارا لیمپ. آئیے دوستو ہم اس کا پریکٹیکل کر کے دیکھ. جی دوستو, یہ دو سوئچ ہیں, ایک ساکٹ ہے اور یہ ایک ہولڈر ہے. اس کے ذریعے ہم اس کو کنٹرول کریں گے, اس سوئچ کے ذریعے ہم نے اس بلب کو جلائیں گے. ٹھیک ہے جی, آئیے ہم پریکٹیکل کرتے ہیں ان کا. یہ میں نے ایک نیوٹرل جو ہے ایک ہولڈر میں لگائی. اس کا دوسرا سرا ساکٹ میں, یہ سوئچ ہو گیا, یہ دوسرے سوئچ کو ہم آپس میں جوڑ رہے ہیں تاکہ فیس جو ہے دونوں سوئچ کا کامن رہے. اس ہولڈر کو سوئچ کے ساتھ اچھی طرح سے پیچ کس لیں. یہ ساکٹ ہے, اس کا کنیکشن ہم کریں گے. یہ سوئچ کا کنیکشن کر دیا ہم نے ساکٹ کے ساتھ. جی ناظرین, ڈائیگرام تیار ہے. اب ہم نے فائنل اس کو جو ہے سپلائی دینی ہے. یہ ہم نے نیوٹرل ہے, نیوٹرل دے دی, اور یہ ہماری سوئچ جو تھا جو ہم نے کامن کیا تھا اس کے ساتھ ہم اس کو فیس دے رہے ہیں. جی دوستو, نیوٹرل لگا دی,
फेस भी दे दिया। अब हम इसको चेक करेंगे क्या ये ठीक बना है या नहीं बना। जी नाजरीन, सर्किट तैयार है, बोर्ड मैंने कस दिया। ये हम चेक करेंगे क्या या इस बटन के साथ ये लैंप जलता है। जी ये लैंप जल गया, ये बंद हो गया। अब हमने ये बटन इसके साथ चेक करना है कि आया ये भी काम कर रहा है या नहीं कर रहा। जी ये भी बल्ब हमारा जो है जल गया एनर्जी सेवर। ये इस बटन से ये देखें जी। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।